الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد رضيت سبحان الله سبحان الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الأقصى صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله والحمد محترم سامعین اکرام معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں بالخصوص اسٹیج پر جلوہ افروز علماء اکرام خطبہ اعظام نعت خواں حضرات دانشوران قوم و ملت محبان اہل سنت غلامان غوث اعظم و غلامان غریب نواز یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی بڑا احسان عظیم ہے اور اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی لطف و عنایت ہے کہ آج آپ کے اس دیار محبت میں محترم المقام عالی جناب منور صاحب اور محترم المقام عالی جناب امتیاز صاحب کی دعوت پر آپ کے روبرو آپ کے اس دیار محبت میں حاضر ہونے کی سعادت نصیب ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا بھی شکر بجا لائیں کم ہے میں دل کی گہرائیوں سے محترم منور صاحب کا امتیاز صاحب کا اور دیگر اس جلسے کے انتظام کرنے والے تمام منتظمین کا شکر گزار ہوں جنہوں نے آج کی اس بابرکت نورانی علمی و عرفانی محفل سے خطاب کے لیے مجھ ناچیز کو مدعو کیا پیارے بزرگ اور دوستو آج ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان معراج پر روشنی ڈالنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں
کیونکہ گزشتہ دو روز قبل ہم نے معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک رات سے استفادہ کیا اور علماء اہل سنت سے آپ نے اس موضوع پر خطابات بھی سماعت کیا ہوگا. چند پہلو ہیں جو ہر مسلمان کے لیے سمجھنا ضروری ہے, اور کوئی شخص اگر معجزہ معراج کو اگر اچھی طرح سمجھ لے اور اس کی حقیقت کو جان لے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ رہتی دنیا تک کبھی بدعقیدہ نہیں ہو سکتا, کبھی بدعقیدہ نہیں ہو سکتا. پیارے بزرگ اور دوستو, یہ جو معجزہ معراج ہے, ایک صاحب کے سامنے مسلسل دو گھنٹے تک بیان ہوتا رہا تو صاحب پورا بیان سنے, ماشاءاللہ اچھا گھور گھور کے دیکھ کے سنے, غور سے سنے, بہت ہی زیادہ محبت سے سنے. جب بیان کر کے واپس نکل رہے تھے تو دوڑتے ہوئے آ کے بولے, مولانا صاحب یہ معراج آخر ہے کیا, مجھے سمجھ میں نہیں آئی. بولے دو گھنٹے بیان سننے کے بعد بولے سمجھ میں نہیں آیا. بولے سمجھ میں, ارے بھائی آپ لوگ بھی گھر کے دیکھ رہے, آپ کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, اتنا گھر کے مت دیکھو بھائی. ابھی اتنا آپ گھریں گے تو پھر میں تقریر بول جاؤں گا, پھر اتنی دور آنے کا مسئلہ پورا تڑا ہو جائے گا. تو آپ ذرا محبت سے سنیں گے تو میں بھی انشاءاللہ محبت سے سناؤں گا. تو پیارے بزرگ اور دوستو, وہ صاحب نے کہا کہ بھائی مولانا صاحب مجھے تو یہ تقریر سمجھ میں نہیں آئی, یہ معجزہ معراج مجھے سمجھ میں نہیں آیا. تو بولا صحیح صحیح بتا, ایمانداری سے بتا, کیا تجھے سمجھ میں نہیں آیا؟ تو بولے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا. تو بولا خدا کی قسم تیرا سمجھ میں نہیں آنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ معجزہ ہے. معجزہ کہتے ہی اس کو ہے جس کو سمجھنے سے انسان کی عقل عاجز آ جائے. انسان اس کو سمجھ نہیں سکتا, وہ بس اللہ کرواتا ہے, پیارے مصطفیٰ کرتے ہیں. اب اپنے علم کے مطابق جو باتیں بزرگوں نے احادیث کی روشنی میں, قرآن کی تفاسیر کی روشنی میں ہم کو بیان کی ہے, وہ ہم آپ کو بیان کرتے ہیں. اگر سمجھ میں آ رہی ہے تو سمجھ لیجئے, ایمان تازہ ہو جائے گا. نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو ٹینشن مت لیجئے, اسی کو معجزہ کہتے ہیں. کیونکہ معجزہ اور کرامت یہ انسان کے سمجھ کی بات نہیں ہے, یہ ہاتھ محبوب کا ہوتا ہے, کام خدا کا ہوتا ہے. ذات محبوب کی ہوتی ہے, سفر کرانا خدا کا ہوتا ہے. قلب محبوب کا ہوتا ہے, اسے غسل کروانا خدا کا ہوتا ہے. پیارے بزرگ اور دوستو, چلنا سفر کرنا مصطفیٰ کا ہے, اور سارا سفر کروانا خالق کائنات کا ہے. جو کرانے والا کروا رہا ہے اور کرنے والا کر رہا ہے. تو اب امتی اور بندے کو چاہیے, آمنا صدقنا, اے اللہ جب تو کروا رہا ہے, جب پیارے حبیب کر رہے ہیں تو ہمیں ٹینشن کی کیا بات ہے. کروانے والا بھی پاک ہے اور کرنے والا بھی پاک ہو کر پیدا ہوا. پیارے بزرگ اور دوستو, مسائل کو سمجھیں. دین جو ہے یہ سمجھداری کا نام ہے. اس کے اندر آپ جذبات میں اگر آئیں گے تو آخرت برباد ہو جائے گی. تو پیارے دوستو, اب ذرا غور کریں, یہ سفر معراج ہے کیا؟ دیکھیے, اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہا کہ اپنے دربار خاص میں بلایا جائے, لا مکان تک بلایا جائے. تو اللہ نے چاہا, حضور کو بلایا اور اپنے دیدار سے مشرف کروایا. کیا کرایا؟ اپنے دیدار سے مشرف, دیدار کرایا. اللہ نے اپنا دیدار اپنے نبی کو کرایا, اور قرآن پاک میں خود ارشاد فرماتا ہے, قاب قوسین او ادنا, کہ اللہ اور اس کے رسول کی اس قدر اس محبت سے ملاقات ہوئی کہ دونوں کے درمیان صرف کمان کا فاصلہ باقی رہ گیا تھا. اللہ نے اتنی خاص اپنے حبیب سے ملاقات فرمائی, اور حضور نے اپنے رب کو اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھا. اس پر علماء کرام کے بڑے مفصل بحث ہیں, اور یہ 1400 سال سے یہ دلائل اس بات پر چل رہے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ چاہے کوئی مانے یا نہ مانے, مگر بنی ہاشم اس بات کو مانتی ہے کہ پیارے مصطفیٰ نے اپنے سر کی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار فرمایا. اصل جو معراج ہے وہ ہے حضور کا رب کا دیدار کرنا. اصل معراج کیا ہے؟ حضور نے
رب کا جو دیدار کیا یہ اصل معراج ہے. پھر آپ مجھے حضرت یہ سب جو باتیں ہوئی ہیں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک, پھر مسجد اقصیٰ سے پھر اس کے بعد انبیاء کی امامت, پھر انبیاء کی امامت کے بعد آسمانوں کا سفر, آسمانوں کے سفر کے بعد یہ جو سلسلہ چلتا رہا, آخر یہ بات کیوں ہے؟ پھر جب اللہ کے بارگاہ پہنچے, رب کریم سے مشرف, دیدار سے مشرف ہوئے, پھر واپس تشریف لائے, چوتھے آسمان پہ موسیٰ علیہ السلام کھڑے رہے اور عرض کرنے لگے پیارے محمد آپ پھر سے تشریف لے جائے, اپنے رب سے کہے گا نمازوں میں کچھ کمی کروائیے, یہ 50 نماز آپ کی امت نہیں پڑھ سکتی. ذرا غور کرنے والی بات ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام گزارش کرتے جا رہے ہیں, حضور واپس رب کی بارگاہ میں پھر جا رہے ہیں, پانچ پانچ نمازیں رب کم کرتا چلا جا رہا ہے, حضرت موسیٰ پھر گزارش کر رہے ہیں, اسی طرح پیارے مصطفیٰ 9 مرتبہ بارگاہ الہی تشریف لے جاتے ہیں, 50 نمازوں میں کمی کروا کروا کر 5 نمازوں پر اس کو لے آتے ہیں. پیارے بزرگ اور دوستو, پھر آپ گھر کو تشریف لاتے ہیں, فرماتے ہیں کہ جب حضور اپنی بہن حضرت ام ہانی کے گھر تشریف لائے تو جاتے وقت جو زنجیر ہل رہی تھی, سبحان اللہ سبحان اللہ, جاتے وقت آپ نے بستر کو جب چھوڑا تو بستر میں جو گرمی تھی, آپ تشریف لائے, آپ تشریف لائے تو زنجیر ہل رہی تھی, بستر گرم تھا. پیارے بزرگ اور دوستو, ایمانداری سے بتاؤ کہ زنجیر کتنی دیر ہلتی ہے؟ 5 سے 10 سیکنڈ, 10 سے 15 سیکنڈ ہلتی, اس کے بعد رک جاتی. کنڈی جو ہوتی ہے زنجیر کی, بستر کتنی دیر گرم رہتا؟ آپ بیٹھے ہیں, آپ اٹھ کر دیکھیں, 5 سے 10 سیکنڈ آپ کا جگہ گرم رہتی ہے. انسان کے جسم کی ہیومیڈیٹی جو ہوتی ہے وہ انسان کو وہاں پر ہیومیڈیٹی جو ہے وہ انسان کی گرمی کو محسوس کرتی ہے. اس کے بعد جب انسان ہٹ جاتا ہے تو وہ گرمی 5 سے 10 سیکنڈ بعد ختم ہو جاتی ہے. مگر یہاں پورا واقعہ معراج ہو گیا, حضور مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ بھی گئے, اقصیٰ سے پھر ساتوں آسمان کی سفر گئے, پھر اس کے بعد سدرۃ المنتہا گئے, پھر عرش الہی گئے, پھر لامکاں گئے. رب نے جب تک چاہا اپنے حبیب کو اپنے دربار کا مہمان بنائے رکھا, پھر رب نے بھیجا, پھر 9 مرتبہ چوتھے آسمان سے تشریف لے گئے, پھر واپس آئے, زنجیر برابر ہل رہی تھی, بستر گرم تھا. یعنی کہ اللہ نے لمحوں میں یہ سارا معاملہ کر دیا. پیارے